چار مینار اسمبلی حلقے کے بلدی ڈویژن پتھر گٹی علاقے میں آج مغل پورہ فائر اسٹیشن کے پاس کی ایک مسجد اور مسجد نور الحسن اور کوٹلی آریجا میں مسجد قادر الدولہ, یہ دو مساجد میں آج حکومت کی طرف سے جاری کردہ کپڑوں کے کٹس پیکٹس تقسیم کیے گئے. تقریباً ایک ایک مسجد کو 500 کی تعداد کے وہ پیکٹس وصول ہوئے تھے. پورے ایریے کے لوگوں کو مسجد کے تحت جو کمیٹی کی نگرانی میں یہ تقسیم عمل میں آئی. ایریا کارپوریٹر سہیل خادری صاحب بھی اس موقع پہ موجود تھے اور تمام مستحقین کو پوری انکوائری کر کے ان کے آدھار کارڈ راشن کارڈ چیک کر کے ان کے حوالے کیے گئے. تلنگانہ حکومت کی طرف سے رمضان کے مقدس مہینے میں یہ کپڑوں کے جوڑے دیے جاتے ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی اس کی تقسیم عمل میں لائی گئی اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے حکومت کے جتنے رفاعی فلاحی کام ہیں اس میں مجلس اتحاد المسلمین پورا تعاون کر رہی ہے, اور جس کام سے غریبوں کو فائدہ پہنچتا ہے ان کاموں میں ہم مکمل طور پہ حکومت سے تعاون کرتے آ رہے ہیں. نقیب ملت بیرسٹر سعودی نوی صاحب صدر مجلس کے پارلیمنٹ کی ہدایت پر تمام ایم ایل ایز کارپوریٹرس حضور معتمدین ان کاموں میں مصروف ہیں. باوجود اس کے کہ نماز روزہ تلاوت تراویح یہ سب ادا کرتے ہوئے یہ تمام کے فائدے کے لیے جو کام ہے اس میں بھی حصہ لکھتے ہوئے ہم اس مقدس مہینے میں تمام جو کام کر رہے ہیں اس کا ثواب حاصل کرنے کے لیے صرف اللہ کے بندوں کی خدمت کی نیت سے کر رہے ہیں. اور یہ جو ہمارے ساتھی کام کر رہے ہیں اس میں کمیٹی کے ذمہ دار ہو یا مجلسی ورکرس ہو, یہ تمام کے لیے میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو رمضان کی برکتوں سے مالا مال کرے. شکریہ, خدا حافظ.